میرا نام ناہید زیدی ہے اور میں آج آپ کو بتاؤں گی کہ گھر میں نان کس طرح تیار کیا جاتا ہے. کہ سب سے پہلے ریسیپی بتاؤں گی کہ نان کیسے بنتا ہے گھر میں. ایک کلو میدے میں آپ نے کم از کم بڑا ون اسپون جو ہے نا وہ آپ نے اس کا ڈالنا ہے میٹھے سوڈے کا. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو اچھی طرح مکس کرنا ہے. اس کو خشک کو مکس کر کے آپ نے تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دینا ہے. پھر آپ نے اس کے اندر پانی ڈال کے اور تھوڑا سا دودھ ڈال دیں تو اس سے مزید نان جو ہے نا آپ کا فریش اور پھول جائے گا. پھر آپ نے اس کو گوند کے اس کے پیڑے بنا کے اس کو ایک گھنٹے کے لیے چھوڑ دینے ہیں. جب وہ آپ نان کے پیڑوں کو چھوڑ دیں گے اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ نان کو گھر کے اندر آپ نے کسی بھی پلیٹ کے یا ٹرے کے اوپر اس طریقے سے لگا کے اور اپنے ہاتھوں سے ہی جیسے نان بھائی کرتے ہیں ویسے ہی آپ نے اس کو اسی طرح اس کے اندر نشان لگانے ہیں اور پھر اوپر سے تل لگانے ہیں. جب آپ تل لگائیں گے تو اس سے پہلے تھوڑا سا پانی لگائیے گا. پانی لگا کے پھر آپ اس کو نان اسٹک پین لے لیں. پھر آپ نے اس میں نان لگانا ہے. جب آپ نان لگا دیں گے تو وہ سکے گا تو آگ پر ہی مگر وہ آپ کو پورا لک نان کا دے دے گا. اور نان کا جب وہ لک آ جائے گا اس کے بعد ہلکی ہلکا آپ نے اس کو سینک لینا تو آپ اس کے بعد گرم گرم نان نوش فرمائیں.